Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum, dear students. This is our fourth lecture of first year. Please open your books at page number 68. This is the last paragraph of page number 68. Now, up that you have focused, focus on a specific career based on your interests. Identify the education, knowledge, and skills it requires. Some careers may be started with a high school diploma. Others may require a 2-year or 4-year degree. Some fields require certification for your chosen path. For example, if you choose a career in project management, you may find that certain positions require a certification. If you want to be an engineer, you will have to plan your career accordingly. Moreover, if you are good at mathematics and numeracy, better to opt for management, accounting or finance. Now, अब that you have focused कि आप डॉक्टर जमशेद जो हैं काशिफ साहब से कहते हैं कि अपने एक ख़ास स्पेसिफिक करियर, अपने लिए एक ख़ास तर्ज़ ज़िंदगी, अपने मुस्तकबिल के लिए एक ख़ास मैदान, एक ख़ास मकसद मुंतखब करने के बाद, फोकस उस पर मुतवज्जा होने के बाद, विच इज़ बेस्ड ऑन योर इंटरेस्ट, जो तर्ज ज़िंदगी, जो मुआश जो है आप जिसका दारोमदार आपके दिलचस्पियों पर हो, आइडेंटिफाई, उसके बाद क्या करें, आप शनाख्त करें, द एजुकेशन, तालीम की शनाख्त करें, उस ख़ास मुआश के लिए जिस तालीम की ज़रूरत आपको पड़ेगी उसके पीछे लग जाएं, उसको मालूम करें. नॉलेज, जिस इल्म की आपको ज़रूरत होगी उस ख़ास पेशे के लिए मुस्तकबिल में उस इल्म के पीछे लग जाएं. एंड स्किल्स, और जो हुनर आपको इट रिक्वायर्स, जिनकी आपको ज़रूरत पड़ेगी उस एक ख़ास पेशे में कामयाब होने के लिए, उस पर फोकस करें. सम करियर्स, ऐसे कुछ तर्ज ज़िंदगी, मुआश, पेशे होते हैं, मे बी स्टार्टेड, जो शुरू किए जा सकते हैं विद हाई स्कूल डिप्लोमा, सिर्फ मैट्रिक तालीम हासिल करने के बाद आप वो ज्वाइन कर सकते हैं. अदर्स, ऐसे कुछ पेशे भी हैं मे रिक्वायर, जिनके लिए ज़रूरत पड़ती है, रिक्वायर का मतलब है ज़रूरत पड़ना, जिनको ज़रूरत होती है. 2 ईयर, जिनके लिए 2 साल की डिग्री की ज़रूरत होती है. फॉर एग्जांपल, पहले हम BA पर भी तालीम लोग, BA तालीम जो है एक डिग्री थी जिस पर लोग मुख्तलिफ किस्म के जॉब्स हासिल कर सकते थे. आजकल BA ख़त्म हो गई है, तो 4 ईयर जो डिग्री है वो BS का प्रोग्राम जो है बेहतरीन एग्जाम्पल है इसमें. तो ऐसे कुछ पेशे होते हैं जिनके लिए आपको मैट्रिक की तालीम की ज़रूरत होती है, कुछ ऐसे पेशे होते हैं जिनके लिए आपको मैट्रिक की FSC की तालीम की ज़रूरत होती है, इंटर की तालीम की ज़रूरत होती है, और कुछ ऐसे पेशे होते हैं जिनके लिए आपको BS की डिग्री की तालीम की ज़रूरत होती है. अदर्स में रिक्वायर 2 ईयर और 4 ईयर डिग्री, जिनके लिए आपको मुख्तलिफ किस्म के डिप्लोमा और सनद की ज़रूरत होती है. सम फील्ड्स, ऐसे कुछ पेशे भी होते हैं रिक्वायर, जिनके लिए ज़रूरत होती है सर्टिफिकेशन, तालीम के साथ साथ कुछ ख़ास सनद, सर्टिफिकेट भी हासिल करने पड़ते हैं फॉर योर चूजन पाथ. आपने जो रास्ता मुंतखब किया होता है, जो तर्ज ज़िंदगी आपने मुंतखब किया होता है, जो मुआश अपने लिए आपने मुंतखब किया होता है, उसके लिए आपको तालीम के साथ साथ कुछ और, फॉर एग्जाम्पल DIT की ज़रूरत पड़ती है, इसके अलावा एक टाइपिंग वगैरह के लिए, इसके अलावा शॉर्ट हैंड जो है उसके लिए मुख्तलिफ़ किस्म की B.Ed M.Ed डिग्रीज़ की ज़रूरत पड़ती है, उसके साथ साथ सर्टिफिकेट्स की ज़रूरत पड़ती है. फॉर एग्जांपल, मिसाल के तौर पर, इफ़ यू चोज़, अगर आपने इंतखाब किया हो करियर एक ऐसे तर्ज ज़िंदगी का, एक ऐसे मुआश का, इन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, जो कि मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोजेक्ट की मैनेजमेंट के लिए इस्तेमाल होते हैं, जिनकी का इंतज़ाम जो है आप करते हैं, प्रोजेक्ट का इंतज़ाम करने के लिए, प्रोजेक्ट्स को चलाने के लिए. यू मे फाइंड, आपको मालूम हो सकता है दैट सर्टेन पोजीशंस के ऐसे कुछ जॉब्स होते हैं, नौकरियां होती हैं रिक्वायर, जिनके लिए आपको मुख्तलिफ किस्म के सर्टिफिकेट्स लेने की ज़रूरत होती है. फॉर एग्जांपल, NGOs में काम करने के लिए आप मुख्तलिफ किस्म के सर्टिफिकेट्स हासिल कर सकते हैं. ट्रेनिंग 2, 3, 4, 5 महीने ट्रेनिंग के बाद आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है. तो तालीम के साथ साथ मुख्तलिफ किस्म के सर्टिफिकेट्स की भी ज़रूरत होती है. ऐसे कुछ जॉब्स होते हैं. इफ़ यू वांट टू बी
an engineer. For example, اگر آپ ایک انجینئر بننا چاہتے ہیں مستقبل میں, you will have to, تو آپ کو کرنا پڑے گا, to plan, منصوبہ بندی کرنی پڑے گی, your career, اپنے طرز زندگی, اپنے معاش, اپنے پیشے کے کو اسی طرح accordingly, اسی پیشے کے روشنی میں آپ نے اپنے مستقبل کو مکمل طور پہ اس کی منصوبہ بندی کرنی ہوگی. فار ایگزامپل, آپ نے میٹرک کے بعد پھر ایف ایس سی میں پری انجینئرنگ میں ایڈمیشن لینا ہوگا. اس کو پڑھنے کے بعد آپ پھر ایٹا میں جو ہے میتھمیٹکس اور فزکس پر فوکس کریں گے. اگر اس کے برعکس اگر آپ ایک ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں تو آپ ایف ایس سی میں پری میڈیکل میں ایڈمیشن لیں گے. تو پہلے سے یہ سب کچھ آپ نے ذہن میں طے کرنا ہوگا کہ میں نے کدھر جانا ہے, کیا پیشہ اختیار کرنا ہے, کیا مستقبل میں کیا بننا ہے, یہ آپ نے پہلے سے فیصلہ کرنا پڑتا ہے. مور اوور, اس کے علاوہ اف یو آر گڈ ایٹ میتھمیٹکس, اگر آپ ریاضی میں بہت زیادہ ماہر ہیں, بہت زیادہ قابل ہیں, اینڈ نومیریسی اور حساب دانی میں بہت زیادہ اچھے ہیں, بہت زیادہ قابل ہیں, بیٹر, یہ بہت بہتر ہے ٹو آپٹ کہ آپ انتخاب کریں فار مینجمنٹ, کہ آپ ایک انتظامی امور میں تعلیم حاصل کریں, اکاؤنٹنگ, حساب کتاب میں تعلیم حاصل کریں, مالیات میں آپ تعلیم حاصل کریں. It is worth noting, یہ بات قابل غور ہے that you should consider factors, کہ آپ کو سوچنا چاہیے, سمجھنا چاہیے فیکٹرز, ایسے عناصر اور اجزاء جن کی بنیاد حقیقت پر ہوتی ہیں, ان کے بارے میں سوچنا سمجھنا چاہیے. بیونڈ پرسنل پریفرنسز, اپنے ذاتی ترجیحات کو بالائے طاق رکھ کر کچھ ایسے عناصر ہوتے ہیں جن کو آپ نے سمجھنا ہوتا ہے اپنے مستقبل کے پیشے طرز زندگی کے بارے میں فیصلہ کرنے کے لیے. What is the current demand for the field that you have chosen? For example, اگر آپ نے ایک پیشے کا انتخاب کیا ہے, اگر آپ فار ایگزامپل آپ جو ہے ایم بی اے کرنا چاہتے ہیں, تو آپ یہ معلوم کریں کہ مستقبل میں ایم بی اے یا موجودہ وقت میں ایم بی اے کی کتنی ڈیمانڈ ہے, مارکیٹ میں اس کی کتنی ڈیمانڈ ہے, کتنی ویلیو ہے, ایم بی اے والے جو ہیں ان کو کتنی نوکریاں ملتی ہیں. تو اپنے منتخب کیے ہوئے پیشے کو جو ہے, آپ نے جو پیشہ منتخب کیا ہے, اپنے جو فیلڈ جو ہے منتخب کیا ہے, اپنے جو طرز زندگی جو پیشہ منتخب کیا ہے, یا کوئی ڈگری جو ہے آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے ڈیمانڈ کو بھی دیکھیں. فار ایگزامپل, اگر آپ بی ایس کرنا چاہتے ہیں پشتوں میں یا اسلامیات میں یا عربی میں یا ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن میں, تو آپ یہ معلوم کریں کہ آپ کے اس ڈگری کو حاصل کرنے کے بعد مستقبل میں آپ کو کون کون سی نوکریاں جو ہیں, کون کون سے جو ہیں راستے کھل جائیں گے, آپ کو کدھر کدھر جو ہے موقع مل سکتے ہیں. تو اپنے منتخب کیے ہوئے فیلڈ اور اپنے منتخب کیے ہوئے راستے کو مستقبل کی روشنی میں بھی دیکھیں, اپنے ذاتی ترجیحات کو بالائے طاق رکھیں, اپنے ذاتی لائکس اینڈ ڈس لائکس کو مد نظر رکھیں, لیکن ان کے بنیاد پر فیصلہ کرنے کے بعد کچھ ایسے عناصر کے بارے میں بھی سوچیں جو آپ کے ذاتی ترجیحات سے بالا تر ہیں. ایسے فار ایگزامپل جن میں عزت کتنی ہے, پیسے کتنے ہیں. اگر آپ ایک فیلڈ کو منتخب کرتے ہیں تو ان کے بارے میں سوچیں کہ میں نے یہ فیلڈ منتخب کیا ہے, تو اس میں مجھے کتنی عزت ملے گی, اس میں نوکری حاصل کرنے کے کتنے چانسز ہیں, اس میں پیسے کمانے کے کتنے چانسز ہیں. تو بہت سے ایسے عناصر ہوتے ہیں, ایسے اجزاء ہوتے ہیں جن کی حقیقت پر بنیاد ہوتی ہے, جن کی بنیاد آپ کے ذاتی پسند اور ناپسند پر نہیں ہوتی. تو ڈاکٹر جمشید جو ہیں کاشف صاحب کو یہ مشورہ دیتے ہیں کہ آپ جو ہیں نہ صرف اپنے ذاتی لائکس اینڈ ڈس لائکس کی روشنی میں اپنے لیے ایک مستقبل کا پیشہ منتخب کریں, بلکہ آپ اپنے ذاتی لائکس اینڈ ڈس لائکس کے علاوہ بھی اور ایسے عناصر ہیں جن کے بارے میں آپ سوچیں اور ان کو سمجھنے کی کوشش کریں. تھینک یو سو مچ. دس از انف فار ٹوڈے. We will have a class tomorrow inshallah. Thank you so much for watching this video.